السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. أيمان والو صبر اور نماز کے ذریعے مدد چاہو، یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 153 ہے، جس میں اللہ نے ایک آواز دی، ایک ندا ہے اس کی طرف سے، یا ایہا الذین آمنو. یہ آواز کسے دی جا رہی ہے؟ یہ پکار کس کے لیے ہے؟ ایمان والوں کے لیے، وہ لوگ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان رکھتے ہیں. ایمان والوں سے کہا کہ اے ایمان والو. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ہم اللہ کا یہ فرمان یا ایہا الذین آمنو سنتے تھے تو ہمارے کان کھڑے ہو جاتے تھے کہ ضرور اس میں کوئی بڑا حکم یا آرڈر آنے والا ہے ایمان والوں کے لیے، یا کسی بڑی خطرناک برائی سے روکا جائے گا. کیونکہ یہ خطاب، یہ آرڈر صرف ایمان والوں کے لیے ہے، دوسروں کے لیے نہیں ہے. تو اللہ کی طرف سے جب کوئی آرڈر کسی خاص طبقے کے لیے آئے تو اس طبقے کو خصوصی طور سے متوجہ ہونا چاہیے. یا ایہا الذین آمنو کا پیغام ایمان والوں کے لیے یہی ہے. پیغام کیا ہے؟ استعینوا بالصبر والصلاۃ، تم صبر اور نماز کے ذریعے مدد چاہو. اللہ کا آرڈر ایمان والوں کے لیے ہے، اس سے ایمان والوں کی فضیلت، ان کا مقام اور مرتبہ ثابت ہوتا ہے. دنیا کے سارے لوگ اور وہ لوگ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں برابر نہیں ہو سکتے. اللہ ان سے اسپیشلی خطاب کر رہا ہے، ان کی تربیت کر رہا ہے، تزکیہ کر رہا ہے، مرتبہ بلند کر رہا ہے. اور اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے آرڈر کو سننا، اس کو اپنے زندگی میں ڈھالنا یا اس پر عمل کرنا، یہی ایمان کا تقاضا ہے. اور جو جتنا زیادہ اللہ کے حکم یا آرڈر کی مخالفت کرے گا، اتنا ہی زیادہ اس کا ایمان کمزور ہوگا. تو فرمائے کہ یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ تم اللہ سے مدد طلب کرو. کیسے؟ صبر اور نماز کے ذریعے. اللہ نے اپنی مدد کے لیے اپنی دو عبادتیں مقرر کیں کہ تم ان کے ذریعے اللہ کی مدد کو پا لو گے، اللہ کی مدد کا راستہ تمہارے لیے کھلا ہوا ہے. صابر آدمی اللہ کی مدد سے کبھی محروم نہیں رہتا، نمازی آدمی کبھی اللہ کی مدد سے محروم نہیں رہتا. تو فرمائے کہ صبر اور نماز کے ذریعے تم اللہ کی مدد چاہو. اسی لیے ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عجباً لامر المؤمن، مومن کا معاملہ بڑا عجیب، نرالا اور انوکھا ہے. اور یہ معاملہ اور یہ اعزاز صرف مومن ایمان والے کے لیے ہے. جب اسے خوشی پہنچتی ہے، مسرت پہنچتی ہے، تو اس نعمت پر اور خوشی پر اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اور دیتا ہے، نوازتا ہے، خوش ہوتا ہے. جب کوئی آفت اور مصیبت پہنچتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے، تو صبر سے وہ اللہ سے قریب ہوتا ہے. تو فرمائے کہ صبر اور نماز کے ذریعے تم اللہ سے مدد طلب کرو. اللہ نے صبر کا حکم دے کر کے بندے کی ایسی تربیت کی، ایسی تربیت کی کہ کبھی بھی صبر کرنے والا انسان، چاہے اللہ کی اطاعت پر صبر کرنے کی بات ہو، اللہ کی نافرمانی سے رک جانے پر آنے والی مشکلات سے صبر کرنے کی بات ہو،
یا قضا اور قدر اور حوادث پر صبر کرنے کی بات ہو، جیسا کہ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے صبر کی یہ تینوں قسمیں بیان کی ہیں۔ کسی بات کا اللہ نے حکم دے دیا، اب اس بات کو انجام دینے میں، کرنے میں بعض دفعہ انسان کو دقت ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے، نیند نہیں پوری ہوتی گرمی کے موسم میں، فجر میں اٹھ گیا، یا ٹھنڈی میں نیند پوری ہو گئی مگر ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا پھر مسجد کی طرف جانا یہ بہت آسان کام نہیں ہے، لیکن بندہ صبر اس لیے کرتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کا اللہ نے اسے حکم دیا ہے، تو اللہ کے حکم کو ماننے اور بجا لانے میں جو مشقت ہوتی ہے اسے برداشت کرتا ہے۔ رمضان میں آدمی دن بھر بھوکا پیاسا رہتا ہے، ایک روزہ ہو گیا، اس کو اجر ملا روزے کا، لیکن بھوک پیاس برداشت کرنا، اور سب کی حیثیت ایک جیسی نہیں ہوتی، کوئی دن بھر دکان میں ڈیوٹی کرتا ہے، کوئی کھیت میں کام کرتا ہے، کوئی بیل کو سانی پانی چلاتا ہے، الگ الگ ہے، کوئی اے سی میں بیٹھ کر کام کرتا ہے، کوئی سوتا ہے، تو سب کی بھوک پیاس ایک جیسی نہیں ہوتی۔ تو جو جس قدر صبر سے کام لیتا ہے، جس طرح مشقت پہنچی صبر سے کام لیا، اسی قدر وہ اللہ سے قریب ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ نے کسی چیز کو حرام کر دیا، جیسے ایک تاجر ہے، اس کے سامنے تجارت میں بہت سارے راستے ہیں، حرام سے اس لیے بچ گیا کہ اس کے رب نے اسے روکا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اب اس نے اپنے آپ کو روک لیا حرام کام سے، دولت سامنے ہے اس لیے ہاتھ نہیں لگا کہ رب نے منع کیا ہے۔ تو حلال کو اور واجب کو انجام دینے میں جو مشقت آئی اس پر صبر کرنا، حرام سے رک جانے میں مشقت آئی اس پر صبر کرنا، اور اللہ کے فیصلے اور تقدیر پر صبر کرنا، صبر کی ساری صورتیں انسان کے لیے اللہ کی طرف سے نعمت ہیں۔ اور صبر کا جو بڑا فائدہ ہوتا ہے، اہل علم نے لکھا کہ صبر ایسا عطیہ ہے اللہ کا کہ اس عطیہ کا کوئی جواب ہی نہیں ہے، مقابلہ ہی نہیں ہے۔ جب کوئی صبر کا عادی ہو جاتا ہے، صبر کی طاقت کتنی بڑی ہے جانتے ہیں؟ صبر کا جب عادی ہو جاتا ہے تو بڑی بڑی مشکلات یا پریشانیاں اس کے لیے ہلکی نظر آتی ہیں، یہ صبر کی طاقت ہے۔ جیسے کوئی دشمن چاروں طرف سے آپ کو پریشان کرے، مال سے، دولت سے، اس سے، اس سے، آپ ٹوٹ جائیں اندر سے، لیکن صبر کر کے اس کے سامنے صرف مسکرا دیں تو یہ اس کے لیے سب سے بڑے خطرناک سزا ہے کہ دیکھو یہ تو رونا چاہیے، اپنی مصیبت بیان کرنا چاہیے لیکن مسکرا رہا ہے۔ مگر ایسا صابر آدمی کرے گا جس کا معاملہ اللہ سے جڑا ہے۔ صبر کے ساتھ نماز ہے۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، اپنے رب کو پکارتا ہے، بلاتا ہے، دعا کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سجدے میں بکثرت اللہ سے دعا کرو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بڑی مصیبت آتی یا بڑا کوئی فیصلہ کرنا ہوتا تو نماز کا حکم دیتے۔ ان پانچ وقت کی نمازوں کے ساتھ آپ دیکھیے کہ کوئی بڑی مصیبت آتی، جیسے بدر کے موقع پہ سجدے میں چلے گئے، کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہوا تو نماز استخارہ سکھایا، صلاۃ الاستخارہ۔ بڑی مصیبت ہے جیسے بارش نہیں ہو رہی ہے، قحط سالی ہے، تو صلاۃ الاستسقاء۔ اور بڑی مصیبت جیسے سورج یا چاند کا گرہن لگتا ہے، کہیں اس کی روشنی ختم نہ ہو جائے، آپ مسجد کی طرف دوڑتے، آواز دی جاتی الصلاۃ جامعہ، اور لوگ اکٹھا ہوتے اور صلاۃ الکسوف پڑھی جاتی تھی۔ خوشی ہوتی تو بھی عید الاضحیٰ اور عید الفطر کی نماز پڑھی جاتی تھی۔ صبر اور شکر دونوں میں نماز ہے، تو نمازیں اللہ کی مدد کا بہترین ذریعہ ہیں۔ تو فرمائے کہ تم صبر اور نماز کے ذریعہ مدد طلب کرو اللہ سے، استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو۔ صبر یہ اللہ کی مدد کا ذریعہ ہے، نماز اللہ کی مدد کا ذریعہ ہے۔ صابر آدمی کبھی بڑی سے بڑی مصیبت سے گھبرائے گا نہیں، بڑے بڑے حادثوں میں مسکرا کے ٹال دیتا ہے۔ بے نمازی آدمی ہمیشہ پریشان رہتا ہے، لیکن نمازی، وہ بھی تہجد گزار کے بارے میں تو اہل علم نے لکھا ہے کہ دنیا میں کوئی تہجد گزار کبھی اپنے آپ کو تنہا نہیں محسوس کرتا۔ بڑا مشن لے کر کھڑا ہوگا، اگر تہجد گزار ہے
تو پوری جماعت پوری ٹیم پیچھے ہٹ جائے وہ گھبرائے گا نہیں. وہ اس وقت میں عبادت کا عادی ہے کہ جب رب العالمین آواز دیتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں دوں, اس وقت وہ رب سے جڑا ہوتا ہے. تہجد گزار کبھی طرح نہیں محسوس کرتے اپنے آپ کو. پھر فرمایا کہ ان اللہ مع الصابرین, یہ ایک ترغیب دلائی گئی, شوق دلایا گیا صبر کرنے کا کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جب بندہ جان جائے گا اللہ اس کے ساتھ ہے, اس کے معاملے کو آسان کر دے گا, تو اس کی مصیبتیں ہلکی ہو جائیں گی. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بڑی بڑی مصیبت میں جب ظالم طاقتیں ظلم کرتی ہیں, مظلوم بے بس بے سہارا ہوتا ہے, تو ہاتھ آسمان کی طرف اٹھاتا ہے, اپنے رب سے مناجات کرتا ہے, میرے رب میں بے بس ہوں, میں تیری طاقت کے سہارے ہوں, مجھے دنیا کی طاقتیں مجھ پر ظلم کر رہی ہیں, تو میری مدد فرما. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 153 سے جو چند مسائل اور فوائد سامنے آتے ہیں. نمبر ایک, پہلا مسئلہ, ایمان اور ایمان والوں کی فضیلت. دنیا میں مومن آدمی کے برابر دنیا کی کوئی طاقت کوئی قوم نہیں ہو سکتی. اللہ نے یہ فرق رکھا ہے کہ جو مجھ پر, میرے رسولوں پر, میری کتابوں پر, میری تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر, مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر, میرے فرشتوں پر, یعنی مکمل ایمان پر رکھتے ہیں وہ, اور جو ایمان نہیں رکھتے, ان دونوں میں فرق ہے. ایمان والے مجھ سے قریب ہیں, ان کے لیے خصوصی رہنمائی اور ہدایت دی جا رہی ہے. تو ایمان اور ایمان والوں کی فضیلت اس آیت سے ثابت ہوتی ہے, نمبر ایک. نمبر دو, بڑے سے بڑے معاملات میں انسان صبر کے ذریعے اللہ سے مدد طلب کرے. صبر کر کے بعض دفعہ, جیسے آپ ملک ہی میں رہتے ہیں, طاقتیں, عدالتیں, حکومتیں یا لوگ آپ کے حق ہونے پر بھی آپ کا ساتھ نہ دیں, اور اپنی طاقت کا غلط استعمال کر کے دوسرے کے حق میں جو ہے اپنی رائے دے دیں یا اپنا سپورٹ کر دیں, آپ صبر سے کام لیجئے. آپ ٹکرانا, جھلانا, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. جہاں آپ بے بس ہیں, صبر ہی آپ کا ہتھیار ہے. تو صبر کے ذریعے آپ اللہ سے مدد طلب کیجئے. ظلم کی بہت ساری شکلیں آپ سماج میں دیکھتے ہوں گے, کبھی کبھی اپنا حق آدمی نہیں پاتا ہے. تیسرا جو مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ تانا دیتے ہیں کہ یہ وہابی ہے, اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور سے مدد نہیں طلب کرنا چاہیے. دیکھو یہ صبر سے اور نماز سے مدد طلب کر رہا ہے, یہ شرک نہیں ہوا؟ میرے بھائیو, ذرا سمجھیے کہ یہ حکم کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. اللہ نے ہمیں حکم دیا, یہ مقید حکم ہے کہ انسان کی زندگی میں جتنا صبر ہوگا اتنا زیادہ وہ اللہ کی مدد کا مستحق ہوگا, جتنی زیادہ عبادت اور نماز ہوگی وہ رب کی مدد کا مستحق ہوگا. تو ان عبادتوں کے ذریعے مدد طلب کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے. کوئی ڈوب رہا ہے تو کہیں گے کہ اس کو مت بچاؤ, اس کی مدد مت کرو, اس کو صرف اللہ سے مدد مانگنی ہے. جس مدد کا بندہ طاقت رکھتا ہے کہ فلاں کی مدد کر دوں, وہ مدد کرنا چاہیے اور وہ مدد طلب کرنا چاہیے. یہ مقید مدد ہے, بندے کے اختیار میں ہے. مدد کے لیے کسی سے ہاتھ پھیلانا, سہارا لینا, یہ تو نیکی کا کام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے جو شخص اپنے بھائی کو کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہو وہ فائدہ پہنچائے. دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں کسی مسلمان بھائی کی مدد کے لیے نکلوں, مومن بھائی کی, اور مدد کروں, یہ میرے نزدیک ایک مہینے کے اعتکاف سے بہتر ہے. تو مومن کو فائدہ پہنچانا, پیاسے کو پانی پلانا, بھوکے کو کھانا کھلانا, یہ ایسی مدد ہے جو کرنا اور طلب کرنا بندہ جس کا اختیار رکھتا ہے کرنا ایک پیارا کام ہے. جس مدد کی طاقت بندے کے پاس ہے ہی نہیں, اس مدد کو طلب کرنا, یا غوث المدد, چلے گئے غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, ایک مشہور حنبلی مسلک کے مشہور عالم, حدیث اور فقہ کے بڑے عالم, دنیا سے چلے گئے. نہ کسی کو اولاد دینے کی طاقت رکھتے ہیں,
نہ کسی کو شفا دینے کی طاقت رکھتے ہیں نہ کسی کی مدد کی طاقت رکھتے ہیں۔ ایسی مدد غیر اللہ سے طلب کرنا جس کی اسے طاقت نہیں، یہ جائز نہیں، حرام اور شرک ہے۔ کوئی انسان زندہ ہے، اولاد نہیں دے سکتا، اس سے اولاد نہیں مانگیں گے، لیکن آپ بھوکے ہیں، اس سے کھانا مانگ سکتے ہیں، بھائی مجھے کھانا کھلا دو، اس کی طاقت ہے۔ آپ اس سے مالی مدد مانگ سکتے ہیں، طاقت عہدے منصب کرسی پر ہے، قانونی مدد مانگ سکتے ہیں۔ لیکن مر گیا کوئی لیڈر، مر گیا مثلا ہندوستان کا کوئی بڑا لیڈر، ایک سے ایک لیڈر آن گزرے تھے، اب جا کر کے ان کی قبر پر کہیں کہ نیتا جی ہماری مدد کیجئے، سمیدھان چلانے، سمیدھان پہ عمل کرائیے۔ کوئی نیتا ایسا کر سکتا ہے مرنے کے بعد؟ غیر اللہ سے وہ مدد مانگنا شرک اور حرام ہے جس کی اسے طاقت نہیں، اور جو مدد صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے۔ جو مدد بندہ کر سکتا ہے، وہ مدد بندہ ایک دوسرے سے طلب کرے، اس میں کیا حرج ہے؟ تو غلط فہمی نہیں پیدا کرنی چاہیے۔ استعانت حقیقی صرف اللہ اس کا مستحق ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اور ظاہری مدد جس کا بندہ مستحق ہے، طاقت رکھتا ہے، مدد کر سکتا ہے، زندہ ہے، پیسے دے سکتا ہے، کھانے دے سکتا ہے، سواری پہ بیٹھا کے کہیں پہنچا سکتا ہے، یہ طلب مدد بالکل طلب کی جائے گی۔ استعانت ظاہری میں بھی مر گیا تو کچھ نہیں کر سکتا، وہ اس سے نہیں مدد طلب کی جائے گی۔ زندہ آدمی بھائی کی مدد کرے، یہ پیارا عمل ہے، اور حقیقی مدد تو صرف اللہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے طلب کی جائے گی۔ چوتھا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے، صبر کی فضیلت۔ اللہ نے جہاں یہ فرمایا کہ ان اللہ مع الصابرین، اپنے رسول سے خصوصی خطاب کیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر۔ پوری توجیہ، پوری گائیڈ بتائی اللہ نے، گائیڈ لائن، اور کہا اور آپ اپنے رب کے لیے صبر کیجئے۔ رسول کو سب سے زیادہ صبر کی ضرورت ہے، اور رسول کے راستے پر چلنے والوں کو اور رسول کے راستے پر دعوت دینے والوں کو سب سے زیادہ صبر کی ضرورت ہے۔ تو کہا کہ جو بوجھ آپ اٹھائے ہیں، یا جو بوجھ میں نے آپ پر ڈالا ہے یا ڈال رہا ہوں، اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، تو اس کو ادا کرنے میں سب سے زیادہ صبر کی ضرورت ہے۔ اور جب آپ اللہ کے رسول کی دعوت کو پھیلائیں گے تو وہی مشقت، وہی آزمائش آئے گی جو رسول کے ساتھ، رسول پر آئی تھی، تو اسی صبر کی آپ کو ضرورت ہے۔ نا صبرا انسان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، نہ دین کی دعوت میں، نہ تدریس میں، نہ ٹیچنگ میں، نہ کاروبار میں، نہ بزنس میں۔ ہر جگہ صبر کی ضرورت ہے، چاہے عبادت ہو، چاہے اطاعت ہو، چاہے دعوت ہو، چاہے کوئی بھی میدان ہو، صبر کی سب جگہ ضرورت ہے۔ تو فرمایا کہ وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ۔ تو چوتھا مسئلہ صبر کی اہمیت اور فضیلت۔ پانچواں مسئلہ، بڑی سے بڑی مصیبت میں نماز کی طرف دوڑنا چاہیے۔ اس لیے الجھن میں آدمی ہو، کوئی فیصلہ نہ کر پائے، تو صلاۃ الاستخارہ کا حکم دیا گیا، اور صلاۃ اور نماز یہ دلوں کے سکون کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کیا مقام و مرتبہ ہے نماز کا، کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہوتی ہے؟ اس ماں باپ سے پوچھئے، ان والدین سے پوچھئے جو اپنی اولاد سے ہر طرح سے راضی اور خوش ہوتے ہیں، بغیر کہے، بغیر ڈیمانڈ کیے، یعنی اولاد مکمل طور سے ان کا اطاعت گزار ہوتا ہے۔ کسی کے پاس تین چار بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، سب ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں، ان میں ضرور کچھ ایسے ہوں گے جو آنکھوں کی ٹھنڈک کا سبب بنتے ہیں۔ تو انسان مشکل اور کڑے حالات میں نماز کے ذریعے اللہ سے مدد طلب کرے، جتنا زیادہ وہ نمازی ہوگا اتنا زیادہ وہ اللہ سے قریب ہوگا۔ اور نماز خود صبر کا ایک راستہ بتاتی ہے، نمازی آدمی رب سے قریب ہوتا ہے۔ ہمارے ملک میں نماز کو راستوں پہ پڑھتے تھے لوگ، کرونا کے بعد یہ چیزیں ختم ہو گئیں، اب کہیں کہیں ہنگامہ ہوتا ہے۔ صحیح معنوں میں میرے بھائی اور دوستو، راستوں میں نماز نہیں پڑھنا چاہیے۔
راستے میں بیٹھنے سے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، ایاکم والجلوس علی الطرقات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار تم راستوں پر مت بیٹھو، جیسے راستے میں کہیں پلیا ہوتی ہے، کہیں پگڈنڈی یا کہیں بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے نا گاؤں کے باہر اندر، یا روڈ پر بھی ایک دو جگہ لوگ بنا لیں گے، آپ نے منع کیا راستے میں مت بیٹھو۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بیٹھ کر کے اپنے مسائل حل کرتے ہیں، ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں، کچھ بات چیت کر لیتے ہیں، وہیں ہم بیٹھ جاتے ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ پھر نگاہیں نیچی رکھو، راستوں سے بیٹیاں گزرتی ہیں، بہنیں گزرتی ہیں، بہوئیں گزرتی ہیں، نگاہ نیچی رکھو، نمبر ایک۔ نمبر دو، گزرنے والوں کے سلام کا جواب دو۔ بیٹھنے سے منع کیا گیا، نماز پڑھنے کی آپ کو راستے میں کیا ضرورت ہے؟ آپ مسجدوں کو وسیع کیجئے، حکومتوں کی طرف سے آپ FSI طلب کیجئے، اوپر نیچے ڈبل ٹریبل مارا بنائیے۔ ہوتا یہ ہے کہ نماز لوگ نہیں پڑھتے، پانچ وقت مسجدیں خالی رہیں گی، جمعہ کو آخر میں آئیں گے سلام پھیرنے کے وقت تو مسجد بھری ہے، اب روڈ پر ادھر ادھر جام کر دیں گے۔ اگر یہ نمازی ہر نماز میں حاضر رہیں تو کوئی مسجد کبھی تنگ نہیں پڑے گی۔ پانچ وقت کے مسلم مسجدوں کو بھر دیں گے تو مساجد کے ذمہ داران، ٹرسٹیان، محلے والے فکر مند ہو جائیں گے کہ ہمیں کوئی انتظام کرنا چاہیے۔ کبھی نہیں آتے، جمعہ میں آتے ہیں وہ بھی آخر میں، تو لوگوں کو تنگ کر دیتے ہیں راستے کو۔ ابھی کوئی ایمبولینس گزر رہی ہے، کوئی مسافر گزر رہا ہے ایمرجنسی میں، کتنی دقت ہوتی ہے۔ آپ اس قانون اور آرڈر کو جو شر پسند فرقہ پرست گیم کھیل رہے ہیں، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، ظلم ظلم ہے، حرام ہے، لیکن آپ ایک مسلمان ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داریاں ادا کیجئے۔ ٹرین کے ڈبے میں کچھ لوگ بیچ میں نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، مسافروں کو گزرنے میں تکلیف ہوتی، یہ کیا ہے؟ نماز پڑھ رہے ہیں تو لوگوں کو تکلیف دے کر پڑھیں گے؟ آپ اپنی سیٹ پر نماز پڑھ لیجئے۔ آپ کی سیٹ اگر اوپر ہے نا، کسی غیر مسلم بھائی بھی اگر آپ کا نیچے ہے نا، اس سے کہیں گے مجھے نماز پڑھنے دو، فوراً وہ آپ کو جگہ دے دے گا۔ یہ تو فرقہ پرست طاقتیں جو ڈرامہ اور کھیل کرتی ہیں سوشل میڈیا پہ اور اپنے ووٹ بینک کے لیے، ورنہ ملک کے اندر چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سفر ہم لوگ بھی کرتے ہیں، غیر مسلم اگر ہے کہیں بھائی صاحب تھوڑا سا ہٹ جائیے نماز پڑھ لوں، خوشی سے وہ جگہ دے دیتا ہے۔ آپ راستہ کیوں جام کر رہے ہیں؟ روڈ پر کیوں پڑھ رہے ہیں؟ نماز تو تقرب اللہ کا ذریعہ ہے، آپ نماز پر اس کے ذریعے رب سے قربت اختیار کیجیے، اور راستے کا جو مقام و مرتبہ احترام ہے اس کا پالن کیجیے۔ کہیں گے کہ وہ دوسری طاقتیں اپنا جلوس نکالتی ہیں، وہ اپنا یہ نکالتی ہیں، وہ اسٹیج لگاتی، میرے بھائیو آپ شریعت کے پابند ہو، دوسری طاقتیں آپ کیس دائر کیجیے، عدالتوں کے ذریعے فیصلہ لیجیے، حکومتیں اس کو دیکھیں گی۔ آپ کسی کو دیکھ کر کے کوئی کام مت کریں، کوئی چوری کرے گا تو آپ بھی اس کی چوری کر لوگے کہ برابر کر دوں گا؟ آپ اپنے دین کی پابندی کیجیے۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ذریعے اللہ رب العالمین سے مدد طلب کیجئے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کوئی انسان اگر صحیح معنوں میں نماز کا پابند ہے تو بڑے سے بڑے مشکل سے مشکل مسائل اس کے سامنے آسانی سے حل ہو جاتے ہیں۔ یہی تو بات ہے کہ ایمان والوں کو ستانے کی چاروں طرف سے کوشش کی جاتی ہے، ان کا کھانا بند، ان کا پینا بند، ان کی معیشت بند، ان کی ملازمت بند، روزی کے دروازے بند، کلاس، اسکول، کالج کے، یونیورسٹیوں کے دروازے، ملازمت کے سب بند۔ ٹارچر کرنے کی کیا کیا کیفیت نہیں ہے جو دنیا نے نہیں اپنائی، پوری دنیا پوری طاقت کے ساتھ ایمان والوں کے ساتھ ٹکر لے رہی ہے کہ ان کو ہمیشہ کے لیے دبا دیا جائے، لیکن جو بندہ صبر اور نماز سے جڑا ہے وہ مسکرا کر ان مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اور یہ مسکراہٹ ان کے لیے تلوار اور بندوق کا کام کرتی ہے۔ ارے ہم تو اس کے ساتھ ظلم کر رہے، ستا رہے اور یہ مسکرا رہا ہے، کیونکہ نماز اور صبر میں اللہ نے وہ طاقت دی کہ جسم بھی نشیط رہتا ہے اور بڑی بڑی مشکلات بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اپنے رب سے جڑو، نمازوں کی پابندی کرو، پانچ وقت کی نمازوں کی پابندی کرو، فجر کی پابندی کرو، اور جب نمازوں کے پابند رہو گے تو روڈ پر پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ساری مساجد کے ذمہ داران فکر مند ہو کر کے مساجد کو بڑھائیں گے، قانونی طور سے اوپر بنائیں گے، اور اللہ سے جڑنے کی کوشش کرو۔ چھٹا ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ
صابر اور مصلی صبر کرنے والے اور نمازی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کی معیت اس کو ملتی ہے۔ اللہ کی معیت کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ ہر وقت اس کے ساتھ ہے، اپنی ذات کے ساتھ۔ اللہ عرش کی بلندی پر ہے، وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ الرَّحْمَنُ عَلَى الْعَرْشِ اسْتَوَى، اللہ عرش پر ہے، اس کا عرش آسمانوں میں ہے، لیکن اس کی طاقت، اس کی قدرت، اس کی حمایت، اس کی مدد، اس کی نصرت بندے کے ساتھ ہے۔ ذات کے لحاظ سے عرش پر ہے، سننے، دیکھنے، مدد کے لحاظ سے وہ بندے کے ساتھ ہے۔ حکمراں کہیں اور ہوتا ہے لیکن ملک وہ چلاتا ہے۔ تو اللہ تو ساری دنیا کا حاکم ہے، وہ عرش اور آسمان کی بلندی سے پوری دنیا کا نظام چلاتا ہے، اس کی فوج فرشتوں کی شکل میں بکھری ہوئی ہے۔ تو اللہ کی مدد اور معیت بندے کے ساتھ ہے، یہ معیت عامہ ہے، یعنی اس کی حمایت نصرت بندے کے ساتھ ہے، اور ذات کے لحاظ سے وہ عرش پر ہے۔ آٹھواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کہ بندہ صبر کی عادت ڈالے۔ ہمارے یہاں صبر ہی کیا ہے، آدمی گاڑی چلا رہا ہے، سامنے والا تھوڑا سلو چلائے تو اتنا تیز ہارن بجائیں گے کہ سارے لوگوں کو ڈسٹرب ہوتا ہے۔ ہارن بجانا ہمارے یہاں بہت زیادہ عام ہے، جبکہ صوتی آلودگی اس سے پھیلتی ہے، لیکن پورا ملک اس میں ملوث ہے۔ بہت سارے جو ترقی یافتہ ملک ہیں، خاص طور عرب ممالک دیکھے، یورپی ممالک، ہارن گاڑی میں ہے لیکن بجاتے کبھی نہیں، بجانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ ہمارے یہاں بغیر ہارن بجائے آپ چل ہی نہیں پائیں گے، یہ فرق ہے دونوں میں۔ حالات، ٹرافک، اور ہر آدمی عادی ہو گیا ہے، چلتا رہے گا، اگر ذرا سا بھی دھکا لگ گیا تو کہے گا کہ ہارن کیوں نہیں بجائے۔ یعنی ہارن بجنے کا لوگ انتظار کر کے روڈ پر چلنا شروع کر دیں گے، سائڈ سے نہیں چلیں گے۔ تو صبر کی دونوں کو ضرورت ہے۔ صبر کی ترغیب دی گئی کہ بندے کے ساتھ اللہ رب العالمین ہوتا ہے جب تک وہ صبر کرتا ہے، ان اللہ مع الصابرین۔ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے، اور بدلے کا جہاں تک ذکر کیا، صبر کرنے والوں کو اللہ بلا حساب بدلہ دیتا ہے۔ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، بلا حساب اللہ بدلہ دیتا ہے صبر کرنے والوں کو۔ جب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی آفت پہ، مصیبت پہ، تکلیف پہ بندہ صبر کرتا ہے تو اللہ کتنا اسے نوازے گا بندہ سوچ نہیں سکتا ہے۔ ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، وہ صبر ہی سے متعلق ہے، کہ بندہ جب صبر کرتا ہے کبھی کبھی دنیا میں وہ نتیجہ نہیں دیکھ پاتا، تو اللہ نے کہا کہ تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا فَاصْبِرْ إِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ۔ صبر سے کام لیجئے، انجام آخرت کی کامیابی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، صبر کی عادت ڈالو، جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے۔ صبر ایمان کی علامت ہے، مومن کی علامت ہے۔ صابر کے لیے بڑی بڑی مصیبتیں آسان کر دی جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے تھے کہ صبر کرو اور اللہ سے اجر کی امید رکھو۔ جو کچھ لے لیا وہ بھی اللہ کا تھا، جو دے دیا وہ بھی اللہ کا ہے۔ آفت مصیبت آتی ہے، اولاد کی وفات ہوتی ہے، بڑا سانحہ ہوتا ہے، ماں باپ کی وفات ہو، بڑے سے بڑے حادثے ہوں، کاروباری نقصان ہو، جو دیا وہ بھی اسی کا، جو لے لیا وہ بھی اسی کا، اور جو صبر اور اطمینان دے گا اس کا بھی مالک وہی اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اللہ نے اس آیت میں حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ نماز اور صبر کے ذریعے ہمیں مدد طلب کرنے کی توفیق بخشے، اور ان عبادتوں میں پختگی کے ذریعے ہمیں اپنی نصرت اور معیت عطا فرمائے، اور ہمیں صبر اور نماز پر قائم و دائم رہ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 153 کے ساتھ
53 کے بعد انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 154 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجئے، آپ کی محبت اور نوازش کا بہت بہت شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔